बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ एक वाक़या शेयर करूँगी जो कि हमारी आँखों देखा वाक़या है। ये बहुत ही आजमूदा और सबक आमेज कहानी है, आंखों से देखा वाक़या है जो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। आज मैं आपको बताऊंगी कि जो इस दुनिया में सूद लेते हैं या देते हैं उनका क्या हशर होता है, दुनिया में उनका क्या हशर होता है और आखिरत में उनका क्या हशर होता है। सामाईन, हदीस नबवी है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, रिश्वत लेने और देने वाला दोनों जहन्नुम की आग के ईंधन हैं। तो जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा दिया तो फिर रिश्वत लेने और देने वाले का जो अंजाम होगा वो अल्लाह तबारक व तआला उसे दुनिया में भी सजा देगा और आखिरत में भी सजा देगा। और रिश्वत लेने, सूद लेने और देने वाले का जो अंजाम होगा वो दुनिया भी देखेगी और आखिरत में तो उसके साथ जो होना है वो होगा। दुनिया में उसका जो इंजाम होगा मैं आज आपके साथ वो शेयर करूंगी। जब हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मना फरमा दिया कि ना रिश्वत लेनी है ना देनी है, यानी सूद पे ना पैसे लेने हैं ना देने हैं, जब हमारे नबी ने हमें मना फरमाया है, जिनकी हम उम्मत हैं, जब हमें उस नबी ने मना फरमा दिया तो फिर हमारा क्या काम बनता है? रिश्वत लेने का, देने का, सूद पे पैसे लेने या देने का। रिश्वत और सूद एक ही बात हो गई। रिश्वत में भी लोग थोड़े पैसे देकर ज्यादा पैसे लेते हैं और सूद में भी ऐसा ही होता है, थोड़े पैसे देकर लोग ज्यादा रकम का मुतालबा करते हैं और उनसे ज्यादा रकम वसूल करते हैं। जो लोग मजबूर हैं, जिनकी कोई मजबूरी है, अगर आपने उनकी कोई जरूरत पूरी करनी है तो बस जरूरत ही पूरी करें। ये ना कहें कि मैंने आपको 10,000 दिया, आपने मुझे 30 वापस करना है, या मैं आपको 30 दे रहा हूं तो आपने मुझे 60 वापस करना है। इस तरह अगर आप करेंगे तो ये रिश्वत में हो जाएगा और ये कमाई आपकी हराम होगी। तो इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि रिश्वत लेने और देने से ग्रेज करें, ना सूद लिया करें ना दिया करें, क्योंकि इसका इंजाम जो होगा ये मैं आपको आज की वीडियो में आगे चलकर बताती हूँ। रिश्वत लेने और देने वाले का इंजाम क्या होगा ये वाकया आपसे शेयर करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। तो चलें अब हम वाकया शुरू करते हैं। सियालकोट का जो मशहूर शहर है चक मडार की ये बात है और सब लोगों ने अपनी आंखों से देखी थी। एक शख्स जो अपने गांव में सूद वगैरह भी दिया करता था, रिश्वत दिया करता था, लोगों को कम पैसे देकर ज्यादा पैसे वापस लेने का मुतालबा किया करता था, तो ऐसे काम को रिश्वत और सूद ही कहा जाता है। ऐसे शख्स को सूदिया कहा जाता है जो कि रिश्वत लेता भी है और देता भी है। वो जब जिंदा था तो वो बहुत से लोगों को पैसे देता था और कम पैसे देकर उनसे ज्यादा रकम वसूल करता था। जब उसने दुनिया में रहकर बहुत सारी रकम इकट्ठी कर ली, लोगों को बता दिया कि मैं बड़ा अमीर हूँ, मैं बड़ा कारोबारी हूँ या मैं अपना कोई बिजनेस वगैरह करता हूँ तो इस वजह से मैं अमीर हूँ, तो जो लोग उससे पैसे वगैरह लेते थे या जिन्हें पता था कि ये सूद वगैरह देता है या सूद लेता है, तो वो लोग तो बेचारे अपनी मजबूरी के तहत खैर उससे पैसे ले ही लेते थे। अगर उनकी मजबूरी होती थी पैसे लेने की तो यही उनकी मजबूरी का नाजायज फायदा ना उठाता। उन लोगों ने इनसे पैसे लेना शुरू कर दिए, तो इसने 10,000 दिया तो 30 वापस लिया, 30 दिया तो 60 वापस लिया। इस तरह के काम उस इंसान ने करना शुरू कर दिए। एक दिन उसका जब वक्त निजा आ गया, जब उसका इस दुनिया से रुखसती का वक्त आ गया, तो जब लोग उसकी कब्र निकालने के लिए कब्रिस्तान तक पहुंचे तो उन्होंने एक जगह से कब्र खोदी तो उस कब्र में से सांप निकलना शुरू हो गए। लोगों ने उस कब्र को बंद किया, मट्टी को उस कब्र में डाला और दूसरी जगह उन्होंने कब्र खोदना शुरू कर दी। दूसरी जगह जब उन्होंने कब्र खोदना शुरू की तो वहां से भी सांप निकलना शुरू हो गए। उन्होंने दूसरी दफा उस खड्डे को यानी उस कब्र को बंद करना शुरू कर दिया और तीसरी जगह जाकर उन्होंने कब्र खोदना शुरू कर दी। जब तीसरी दफा उन्होंने कब्र खोदी तो वहां से भी सांप निकलना शुरू हो गए, हत्ता के उन्होंने 5 जगह से कब्र खोदी और 5 जगह से उन्हें सांप नजर आए। यानी कब्र खोदने वाले जो थे वो सांप को देखकर खुद ही डर जाते और फौरन से उस कब्र को बंद कर देते।
جب 5ویں دفعہ انہوں نے قبر کھودی تو پھر یہی صورتحال تھی کہ جب وہ قبر کھود رہے تھے تو سانپ اس کی قبر سے نکل رہے تھے۔ لوگ یہ واقعہ دیکھ کر بہت حیران ہوئے اور ڈر گئے۔ گھر جا کر انہوں نے کسی کے ساتھ یہ بات شیئر نہ کی جو قبر نکال رہے تھے، انہوں نے اس طرح کی بات کسی سے شیئر نہ کی۔ جو لوگ قبر نکال رہے تھے ان لوگوں نے آپس میں باتیں کرنا شروع کر دی کہ پتہ نہیں کون سا گناہ کیا ہے اس انسان نے جو اس کی قبر سے سانپ نکل رہے ہیں اور دنیا والے دیکھ رہے ہیں۔ تو ان میں سے کچھ لوگ تھے جنہیں پتا تھا کہ یہ رشوت خور ہے، یہ سود وغیرہ لیا کرتا تھا یا دیا کرتا تھا۔ انہوں نے خود آپس میں ڈسکس کی کہ یار ہو سکتا ہے اس کا یہ گناہ ہے، اسی وجہ سے اس کی قبر سے یہ سانپ نکل رہے ہیں۔ اس کی قبر سے سانپ نکلنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہم انسان جو ہم دنیا میں ہماری زندگی ابھی ہے، ہم لوگ اس سے سبق حاصل کریں کہ رشوت دینے اور لینے والے کا یہی حال ہوتا ہے۔ جب جنازہ لے کر قبرستان پہنچے تو جب اس کی قبر میں دیکھا تو سانپ ہی سانپ تھے۔ لوگ ویسے ڈرے تو بہت، لیکن انہوں نے اب دفنانا بھی تھا۔ انہوں نے میت کو پکڑا اور قبر میں پھینک دیا۔ باعزت طریقے سے اسے قبر میں ہی نہیں کسی نے رکھا کیونکہ نیچے سانپ تھے۔ انہوں نے میت کو اٹھایا، قبر میں پھینکا، فوراً اوپر مٹی ڈال دی۔ انہوں نے کوئی وہاں دعا نہیں کی، کوئی اس پہ پھول نہیں ڈالے، اس کی قبر پہ پھول نہیں ڈالے، فوراً میت کو قبر میں پھینک دیا۔ اوپر سے انہوں نے مٹی ڈالنا شروع کر دی۔ اوپر جو سلیبس وغیرہ رکھتے ہیں انہوں نے وہ بھی نہ رکھی۔ اتنا ڈر لگ رہا تھا کہ اس کی قبر میں جو سانپ تھے، لوگوں کو یہ ڈر لگ رہا تھا کہ اگر ہم اس کے اوپر کوئی سلیبس وغیرہ رکھیں گے تو کہیں وہ سانپ ہمیں نہ ڈس دیں۔ لوگوں نے میت کو فوراً قبر کے اندر پھینکا، اوپر مٹی ڈالنا شروع ہو گئے اور فوراً اپنے گھروں روانہ ہو گئے۔ کسی نے وہاں کھڑے ہو کر دعا تک نہیں مانگی، اور یہ واقعہ سب لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ جب گاؤں والے اکٹھے ہو کر بیٹھے تو تب وہاں پتا چلا کہ یہ انسان، یہ آدمی دنیا میں رشوت لیا بھی کرتا تھا، دیا بھی کرتا تھا، لوگوں کو سود پہ پیسے دیتا تھا اور ان سے زیادہ رقم وصول کرتا تھا، کم رقم دے کے زیادہ رقم وصول کرتا تھا، اور یہ انسان دنیا میں سود خوری کرتا تھا، اور اللہ تبارک و تعالی نے اسے دنیا میں اتنا عذاب دیا ہے کہ سب لوگوں نے دیکھا ہے کہ اس کی قبر میں سانپ نکلتے جا رہے ہیں، اور جب اسے قبر میں رکھنا انہوں نے چاہا، وہ اتنا ڈر گئے کہ انہوں نے قبر میں بھی نہ رکھا، میت کو قبر میں پھینکا اور فوراً مٹی ڈالنا شروع ہو گئی۔ نعوذ باللہ، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس طرح کی بری اور بھیانک موت سے نجات دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمانوں کو، ہم سب امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح کی بھیانک ناک موت سے بچائے، بھیانک ناک موت سے ہم سب کو نجات دے۔ تو یہ تھا سود دینے اور لینے والے کا واقعہ جو کہ سب لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور یہ بات جو ہے سیالکوٹ کے مشہور شہر چکمڈار کی ہے، کیونکہ لوگ جانتے تھے کہ یہ انسان دنیا میں بھی یہ گناہ کرتا تھا۔ ہمارے نبی نے جب ہمیں منع فرما دیا ہے کہ رشوت لینا اور دینا حرام ہے، اور رشوت لینے اور دینے والا جہنم کی آگ کے ایندھن ہے، جب ہمارے نبی نے یہ فرما دیا تو پھر ہمارا کیا کام بنتا ہے کہ حرام کمائی کھانے کا، حرام پیسہ اکٹھا کرنے کا اور اپنی قبر میں سانپ پیدا کرنے کا۔ یاد رکھیں، جو پیسہ ہم حرام کمائی سے کماتے ہیں، رشوت لینے سے کماتے ہیں، سود لینے سے کماتے ہیں، وہ پیسہ ہمارے لیے سانپ بن جاتا ہے۔ وہ پیسہ بروز قیامت ہمیں سانپ بن کے ڈسے گا کہ تو نے مجھے حرام طریقے سے حاصل کیا تھا، اب میں تجھے ہی ڈسوں گا۔ یہ بات تو ہم نے پہلے سنی تھی کہ قیامت کے روز وہ پیسہ جو ہے انسان کو ڈسے گا۔ اب تو ہم نے آنکھوں سے بھی دیکھ لیا ہے کہ واقعی جو پیسہ حرام کمائی سے کمایا جائے وہ پیسہ انسان کو سانپ بن کے ڈھستا ہے۔ اور یاد رکھیں، جو اس انسان کی قبر سے سانپ نکل رہے تھے، وہ اس انسان کا جو اس نے دنیا میں حرام طریقے سے پیسہ اکٹھا کیا تھا، وہ سانپ اس کا پیسہ ہی تھا جو اسے دنیا بھی ڈسنے لگا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس شخص کی مغفرت کرے، اس شخص کے تمام گناہ معاف فرمائے، اور اس پر اپنے نبی کے صدقے خاص رحمت عطا فرمائے، اور اس کی قبر کو ٹھنڈا و کشادہ کرے، اور جنت کے باغوں میں سے اس کی قبر کو باغ بنائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمانوں کو اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، نبی کی پیاری پیاری سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق دے، اور بری کمائی اور حرام کمائی سے بچنے کی توفیق دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمانوں کو حرام سے بچنے کی توفیق دے، حلال کا رزق کھانے کی توفیق دے، آمین۔ تو یہ تھا سود لینے اور دینے والے کا واقعہ اور انجام جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری
میری ان تمام باتوں اور واقعہ کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، سود اور رشوت وغیرہ سے بچنے کی توفیق دے، حرام کمائی سے بچنے اور حرام پیسے سے بچنے کی توفیق دے، اور ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھے واقعے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔